अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है ज़िशान मलिक और मैं अपने यूट्यूब चैनल के सिलसिले में दूसरी वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूँ। और आगाज़ में तो पहले आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए, शेयर कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। तो आज का जो टॉपिक है, जो मौजू है, वो है ईरान इसराइल कशीदगी। वही हुआ जिसका डर था। अब बात धमकियों से, बयानात से आगे निकल गई है। ईरान ने कर दिया है इसराइल पर हमला, 200 से ज़ायद बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन अटैक किया है। अब इसराइल तो ये दावा कर रहा है कि 99% जो मिसाइल हैं उन्हें उनके डिफेंस सिस्टम ने नाकारा बना दिया और सिर्फ कुछ हद तक नुकसान पहुंचा है। लेकिन ईरान ये दावा कर रहा है कि उसका जो टारगेट है वो स्पॉट ऑन रहा है और उसका हमला जो है उसका उसे फ़ायदा हुआ है। अब पहले तो ये बात कर लेते हैं कि मामला शुरू कहाँ से हुआ ये कि 1 अप्रैल 2024 को दमिश्क में इसराइल ने हमला किया ईरान के सिफारत खाने पर और मिसाइलों से इस हमले के नतीजे में 8 अफराद वहाँ पर जाँ बहक हो गए। उसके बाद ईरान ने ये वाज़े तौर पर बयान देना शुरू कर दिया, धमकी देना शुरू कर दी कि वो इसराइल पर अटैक कर सकता है। इंतज़ार यही किया जा रहा था, ख़दशा यही ज़ाहिर किया जा रहा था कि ईरान जो बयान दे रहा है वो उस पर अमल दरामद करने की ना सिर्फ हैसियत रखता है बल्कि उसका मिजाज भी ऐसा ही है। तो आखिर वही हुआ। अब जो डिस्टेंस है ईरान और इसराइल के दरमियान वो बनता है 1724 किलोमीटर। दरमियान में आते हैं मिस्र, इराक़ और लेबनान। तो जो अटैक किया गया इसमें ये बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं, ड्रोन्स हैं। पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि जो इसराइल का डिफेंस सिस्टम है, एयर डिफेंस सिस्टम, वो बड़ा शानदार है, बड़ा मौसर है और इस बात से कोई बईद नहीं है कि बहुत सारे जो मिसाइल हैं उन्हें पहले ही नाकारा बना दिया गया हो। बहरहाल हुआ ये कि अब अटैक तो हो गया। इस अटैक के नतीजे में जो तकसीम है ममालिक की वो नज़र आना शुरू हो गई है। अमेरिका ने साफ तौर पर कह दिया कि वो इसराइल के साथ है और ईरान को ख़बरदार भी कर दिया। अगरचे अमरीकी सदर जो बाइडन ने ये कहा है कि अगर इसराइल जवाब में अटैक करता है ईरान पर तो अमेरिका उसका हिस्सा नहीं होगा, लेकिन फिर भी हम ये जानते हैं कि अमेरिका का झुकाव किस तरफ है। उसके साथ साथ ऋषि सुनाक ने भी ये बयान दे दिया है, उन्होंने मजम्मत की है इस अटैक की जो ईरान ने किया इसराइल पर और उनका टिल्ट भी हमें वाज़ेह तौर पर इसराइल की जानिब दिखाई देता है। अब जो मुल्क दरमियान में आ रहे हैं, लेबनान हो या मिस्र हो या इराक़ हो, उन्होंने अपनी जो फ़ज़ाई हदूद है वो बंद कर दी है। यानी ईरान के लिए खासी मुश्किलात जो हैं वो जन्म ले सकती हैं। अब जो 1 अप्रैल के बाद से अगर हम टाइमलाइन देखें तो ईरान ने क्या किया, ईरान ने इसराइल के एक बहरी जहाज़ को कब्ज़े में भी ले लिया। वहाँ से जो ये कशीदगी है उसमें मज़ीद इजाफ़ा होना शुरू हुआ। अब उसके बाद ये मुतालबा किया जा रहा है इसराइल की जानिब से कि वो बहरी जहाज़ को छोड़ा जाए। ये क़ज़्ज़ाफ़ी का अमल है, ये इसे तशबीह दी जा रही है। ईरान सवाल सबसे जो बुनियादी है ना वो ये है कि ईरान को इस हमले से आखिर हासिल क्या होगा। अगर हम ईरान की हिस्ट्री देखें तो ठीक है, जंगो जदल अपनी जगह पर है और वो दबाव बर्दाश्त नहीं करता है, लेकिन उसके पास उतनी कैपेसिटी नहीं है जितनी इसराइल या इसराइल की हामी ममालिक के पास है। ईरान की जो सबसे जो मजबूत उसकी डिफाइल लाइन है वो है उसकी मिसाइल टेक्नोलॉजी। अब हाइपरसोनिक मिसाइल का तजुर्बा भी ईरान कर चुका है और वो अटैक भी कर सकता है। लेकिन हाइपरसोनिक के बारे में पहले आपको बताऊं, मैं हाइपरसोनिक मिसाइल आवाज़ से 10 गुना ज़्यादा रफ्तार से परवास करते हुए अटैक करता है और इसकी जो खासियत है वो ये है कि ये ऊंची परवास यानी हाई एल्टीट्यूड पे नहीं होता बल्कि निचली परवास करते हुए ये मिसाइल जाता है, जिसकी वजह से रडार को मुश्किलात होती हैं इसे डिटेक्ट करने में और ये स्पॉट ऑन होता है, इसका इफेक्ट ज़्यादा होता है। इसराइल ने अलबत्ता वो टेक्नोलॉजी हासिल कर ली है कि वो हाइपरसोनिक मिसाइल्स को भी इंटरसेप्ट कर सकता है, निशाना बना सकता है, नाकारा बना सकता है। देखना ये होगा कि अगर ईरान हाइपरसोनिक मिसाइल इस्तेमाल करता है तो उसका इम्पैक्ट क्या होगा, उसका नुकसान क्या होगा और उसके जवाब में फिर इसराइल क्या करेगा। अब ईरान कर क्या रहा है, जैसे मैं कह रहा था कि ईरान को हासिल क्या होगा। ठीक है, एक अपना पॉइंट उसने वाज़े कर दिया है कि अगर उसके सिफारत खाने पर हमला हुआ है तो उसने जवाब में अटैक किया। अब हमारा जो मुल्क है ना पाकिस्तान, यहाँ पे जो अक्सरियत है लोगों की, वो जिंदाबाद मुर्दाबाद के नारे लगाने वाले, वो तो ये कहेंगे वाह जी वाह, देखा ये होता है गैरतमंद मुल्क, ये होता है ईरान कैसे इसराइल को जो है इसने चारों शाने चित कर दिया है। हमें बैकग्राउंड का नहीं पता होता, हमें फैक्ट्स का नहीं पता होता, हम सिर्फ और सिर्फ जो हम सुनना चाहते हैं हम उसे सुनकर फैसला सादर कर देते हैं। ममालिक की जो लड़ाइयाँ होती हैं, जंगें होती हैं, वो जज्बातियत की बुनियाद पर नहीं होती हैं। ईरान में ये देखना है कि उस पर पहले ही इक़्तिसादी पाबंदियाँ लगी हुई हैं, वो पहले ही बहुत सारी पाबंदियों का शिकार है और मुश्किलात का शिकार है। कैसे सस्टेन कर पाएगा, कैसे लड़ पाएगा,
اس کو دوسرے ممالک سے حمایت بھی حاصل نہیں ہے، اور حمایت وہ کھو بھی کیسے رہا ہے، اس نے یہ خبردار کر دیا ایران نے، ایران کا وزیر دفاع کا بیان سامنے آیا جی کہ جو پڑوسی ممالک ہیں اگر وہ اپنی حدود کو یا اپنی سرحد کو استعمال کرنے دیں گے اسرائیل کو اٹیک سے بچانے کے لیے، تو وہ بھی تیار رہیں، ہماری طرف سے کوئی بھی حملہ ہو سکتا ہے۔ یعنی اگر آپ ایک طرف اٹیک کر رہے ہیں اسرائیل پر، ایک طرف آپ پوری دنیا کو دشمن بنا رہے ہیں، دوسری طرف اپنے پڑوسی ممالک کے ساتھ بھی معاملات خراب کر رہے ہیں، ایسے نہیں ہوتا۔ میں بہت چھوٹا بندہ ہوں، ممالک کی سطح پر ظاہر ہے پولیٹکس اور ہوتی ہے، لیکن یہ نظر آ رہا ہے کہ آپ جب چومکھی لڑائی کرتے ہیں، ہر طرف لڑائی کرتے ہیں، تو وہ آپ کے فائدے میں نہیں ہوتی ہے۔ آپ ہر ایک کو دشمن نہیں بنا سکتے۔ آپ اسرائیل کے ساتھ لڑ رہے ہیں، آپ کے اختلافات ہیں، اوکے فائن، اس موقع پر آپ کو زیادہ سے زیادہ حمایت حاصل کرنی ہے، لیکن حمایت حاصل کرنا تو جناب دور، وہ تو مخالفت کو دعوت دے رہا ہے ایران۔ اب یہاں پہ ایک وہ ہمارے جو بزرگ ہوتے ہیں نا، خاندان میں ایک بڑے بزرگ ہوتے ہیں جن سے ہم یہ امید کرتے ہیں کہ وہ آئیں گے، لڑائی جھگڑا نمٹائیں گے، سمجھائیں گے، ایک کو ادھر بٹھائیں گے، ایک کو ادھر بٹھائیں گے، تم ٹھیک کہہ رہے ہو، تم غلط کہہ رہے ہو، یا تم ٹھیک کہہ رہے ہو، تم غلط کہہ رہے ہو۔ وہ بزرگ ایک ہوتا ہے ہر خاندان میں، تو ہم امید کرتے ہیں کہ وہ بزرگ ہمارے جو دنیا کا ہے، وہ اقوام متحدہ ہے، یونائٹڈ نیشنز ہے، تو وہ اپنا کردار کوئی ادا کرے۔ لیکن جناب اقوام متحدہ نے بہت بڑا کام کیا، اتنا بڑا کام کیا کہ آپ اش اش کر اٹھیں گے۔ اقوام متحدہ نے جناب تشویش کا اظہار کر دیا ہے نا، بڑا کام۔ انہوں نے کہا کہ جو اسرائیل اور ایران کی کشیدگی ہے، ہمیں اس پر تشویش ہے، زبردست، بریلینٹ، آپ کوئی اور کام کر لیں، اقوام متحدہ والوں کوئی اور کام کر لو، آپ کی قراردادوں پہ کوئی عمل درآمد ہوتا نہیں ہے، کوئی آپ کو کچھ سیریس لیتا نہیں ہے، کوئی آپ کو سنجیدگی سے لیتا نہیں ہے، کوئی ملک آپ کی بات مانتا نہیں ہے، غزہ میں جنگ بندی کی قرارداد کو کوئی اسرائیل بھاؤ نہیں دیتا ہے۔ آپ کر کیا رہے ہیں؟ کیا مقصد کیا ہے آپ کا؟ بس وہ اجلاس کرنا، اس میں لوگوں کو دعوت دینا، وہ فوٹو شوٹ کروانا، دیٹس اٹ؟ کیا فائدہ کیا آپ کا؟ میں ویسے اس پہ اور بھی ویڈیو کروں گا کہ اقوام متحدہ نے اب تک اپنے قیام سے لے کر اب تک کیا کچھ کیا ہے، کیا اس کے فوائد ہمیں حاصل ہوئے ہیں، ممالک کو کیا فوائد حاصل ہوئے ہیں۔ اچھا آگے بڑھتے ہیں، اب بات کر لیتے ہیں اسرائیل کے ایئر ڈیفنس سسٹم کی۔ یہ ہے جی ایرو ایریل ڈیفنس سسٹم، اور اس کی خاصیت یہ ہے کہ یہ 2000 کلومیٹر سے دور جو بھی میزائل فائر ہوگا اسے انٹرسیپٹ کرنے، اسے ناکارہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اور جو اسرائیل کا ویسے اوور آل سسٹم ہے نا، آئرن ڈوم، ایرو 3، ایرو 2، اس پر میں اگلی ویڈیو میں بات کروں گا، آپ کو بتاؤں گا کہ آخر اسرائیل اتنا جدید سسٹم بنا کر کس حد تک خطرناک ثابت ہو سکتا ہے دوسرے ممالک کے لیے، اور ایران کو یہ علم ہونا چاہیے، اور ظاہر ہے علم ہوگا بھی، باور ہونی چاہیے یہ چیزیں، اور اسے ہوں گی بھی۔ تو ایران نے جو آپریشن کیا ہے، جیسے اس نے نام دیا آپریشن ٹرو پرومس کا، اس کا مجھے بظاہر ابھی کوئی فائدہ نظر نہیں آ رہا۔ یہ ضرور ہے کہ اس سے جو کشیدگی ہے اس میں اضافہ ہوگا، اور جو ارد گرد کے ممالک ہیں اسرائیل اور ایران کے درمیان، وہ بھی اس سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ اسرائیل کو سب سے بڑا ایج پتہ کیا ہے؟ اسرائیل کو سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ وہ ایک ایسا ضدی بچہ ہے، ایک ایسا خاندان کا وہ ایک ہوتا ہے نا لڑنے جھگڑنے والا، یا جو کسی کی بات نہیں سنتا ہے، یہ وہ بچہ ہے جس سے پوری دنیا کا کوئی ملک بات منوا نہیں سکتا۔ امریکہ تک اس کا ساتھ دیتا ہے، برطانیہ اس کا ساتھ دیتا ہے، باقی ممالک بھی اس کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، تو کیا کریں گے ہم؟ اس کے لیے اسٹریٹجیز ہونی چاہیے، اور ان ممالک کو آپس میں بیٹھ کر کوئی اسٹریٹجی بنانی چاہیے۔ تو اب ایران کیا کر رہا ہے یہ میری سمجھ سے تو باہر ہے، لیکن سب سے اہم بات جو میں جس پر تشویش میں مبتلا ہوں وہ یہ ہے کہ پاکستان کہاں کھڑا ہے۔ پاکستان کا جو ماضی ہے وہ کوئی سمجھداری پر مبنی نہیں ہے۔ ہم نے پرائی جنگیں لڑی ہوئی ہیں، ہم نے کلاشنکوف کلچر کو خود دعوت دی ہوئی ہے ڈالروں کے لالچ میں، ہم نے بڑے غلط فیصلے کیے ہوئے ہیں، ہم نے وہ کام کیے ہوئے جو ہمیں نہیں کرنے چاہیے تھے۔ تو اب شاید وقت آ گیا ہے کہ ہمیں سمجھداری کے ساتھ وہ جذباتیت سے نکل کر یہ سوچنا ہے کہ پاکستان کے مفاد میں کیا، کیونکہ ملکوں کے مفادات ہوتے ہیں، ملکوں کے عوام کے مفادات ہوتے ہیں، اس کی قوم کے مفادات ہوتے ہیں۔ ہر ملک اپنی قوم کے بارے میں، اپنے عوام کے بارے میں سوچتا ہے، تو ہمیں بھی پاکستان کے میں جو سول قیادت ہے یا فوجی قیادت ہے، میرا ان سے ہی یہ ڈیمانڈ کہہ لیں یا ریکویسٹ کہہ لیں کہ انہیں بھی چاہیے کہ وہ پاکستانیوں کے بارے میں پہلے سوچیں۔ ٹھیک ہے، مسلمان بھائی اور یہ سب یہ جذباتیت اور یہ ساری باتیں اپنی جگہ پر ہیں، میں تسلیم کرتا ہوں، ہمارا ایک تعلق ہے اور ہمارا ایک ٹلٹ ہے، ایک جذباتیت بھی ہے، ایران ہو یا دوسرے اسلامی ممالک ہوں، لیکن ہمیں پہلے سوچنا ہے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ کیا ہم مزید دشمنیوں کے متحمل ہو سکتے ہیں؟ کیا ہم مزید نقصانات کے متحمل ہو سکتے ہیں؟ ایک ایسا ملک جو معاشی طور پر زبوں حالی کا شکار ہے، کیا وہ مزید
معاشی طور پر غیر مستحکم ہو سکتا ہے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، اور اسی سوال کے ساتھ میں آپ کو چھوڑے جاتا ہوں۔ اگلی ویڈیو میں آپ کو جو اسرائیل کا ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اس کے بارے میں تفصیل سے بتاؤں گا۔ تو آخر میں بھی وہی ریکویسٹ، پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے، فالو کیجیے، اور ویڈیو پسند ہے تو لائک کیجیے اور شیئر کیجیے۔ ذیشان ملک کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔